खुदाम यीशु मसीह के अजली अब्दी मुही पाक और जलील कदर नाम में आप सबकी सलामती हो। आज हम किताब मुक़द्दस में से मुक़द्दस दाऊद की ज़िंदगी के मुतालिक देखेंगे। जैसा कि हमारा मकसद है कि बाइबल मुक़द्दस में से अपनी क़ुव्वत को, अपनी कौमों को देखना कि खुदाम हमारा मुस्तैद मददगार और हमारा मुहाफ़िज़ और हमारा बचाने वाला है। उसने हर ज़माना में अपने लोगों की मदद की, उनको महफूज रखा, उनको बचाया। मुक़द्दस दाऊद की ज़िंदगी के मुतालिक हम देखते हैं कि ये बाइबल मुक़द्दस में पहला सामुएल और 17वें बाब में इस सारे वाक़यों को बयान किया गया है। और किताब मुक़द्दस में यूँ लिखा है, मुक़द्दस सामुएल की इस किताब में, कि ईला की वादी जो है, शोका का ये शहर है, ये वादी है और दो पहाड़ हैं जिन पर फ़लस्तीनी लोग और इसराइली लोग जो यहूदा के हैं वो खड़े हैं। और कलाम हक में ये लिखा है कि फ़लस्तीनी जो हैं ये जंग करने के लिए आए हैं इसराइल के साथ। और बाइबल मुक़द्दस ये बताती है कि वहाँ उनका फ़लस्तीनियों का एक ऐसा बड़ा शूरमा था जिसका नाम जाति जूलियत था। और ये जाति जूलियत जो है, इसका एक बड़ा कद है और ये पीतल के हथियारों को पहने हुए है। अल-मुख्तसर में उसके कद और उसकी हथियारों की डिटेल में नहीं जाना चाहता। मुख्तसर ये बताना चाहता हूँ कि ये एक बड़ा जसीम कद शख्स था जो अमालिकी था और जाति जूलियत जात के रहने वाला, और जूलियत इसका नाम था। और कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि ये फ़लस्तीन जो है इसराइल की फ़ौजों के सामने आकर 40 दिन तक इसराइल की फ़ौजों की फजीयत करता रहा, खुदा की ज़ात मोतबर के मुतल्लिक़ जो है बड़े बोल बोलता रहा। और कलाम मुक़द्दस में हम एक नौजवान लड़के दाऊद की स्टोरी को इस पर देखते हैं, एक वाक़या को, एक हकीकत को देखते हैं जो इस वाक़या में, जो इस पैसेज में या इस चैप्टर में, बाब में बयान की गई है। तो खुदा का कलाम हमें यह सिखाता है कि दाऊद जो है, इसके 3 बड़े भाई जो थे इस फौज में थे ताकि इस जंग में हिस्सा ले सकें। कलाम मुक़द्दस में हम जब पढ़ते हैं तो वहाँ लिखा है कि दाऊद भेड़ बकरियों चलाया करता था, ये छोटा भाई था। और यसी जो इसका बाप है वो भी अब बूढ़ा था। उसने अपने बेटे दाऊद को भेजा कि वो जाए अपने भाइयों की खबरगिरी लाए, हालात कैसे हैं जंग की सिचुएशन के, और वो जंग के बारे में जानने के लिए अपने भाइयों के पीछे जाते हैं और कुछ घर से अनाज अपने बाप की हिदायत के मुताबिक ले जाते हैं। और मज़े की बात यह है कि वो अपने भेड़ बकरियों को दूसरे निगहबानों के सपुर्द करके जाते हैं। और जब वो जंग में पहुंचते हैं तो वो भी जाति जूलियत को देखते हैं कि वो उसकी फौज की फजीयत कर रहे हैं, जो इसराइल की फौज है, जो खुदावंद की फौज है, जो लश्कर के रब के नाम पर खड़ी है। लेकिन वो शख्स हर रोज आकर ये कहता कि अगर तुम में कोई ऐसा शख्स है जो मेरा मुकाबला करे तो मैं अगर हार जाऊं तो हम आपके मतीयो गुलाम हो जाएंगे, अगर मैं जीत जाऊं तो आप हमारी हुकूमत को या हमारे मतीयो गुलाम हो जाएंगे। और कलाम में मुक़द्दस पे लिखा है कि दाऊद भी वहां पहुंचा और दाऊद ने शख्स की बातों को सुना और वो चुपके दूसरे दोस्तों के पास गया और उनसे कहने लगा कि अगर इस नंग को जो इसराइल के सामने है, खुदा के कलाम, खुदा की फौजों, खुदा के बादशाह, खुदा के लश्कर की फजीयत कर रहा है, इसको ख़त्म कर दिया जाए तो बादशाह उसके साथ क्या सलूक करेगा। और रेडी पहले ही उसमें यह बात चल रही कि अगर कोई शख्स इस शख्स को, जाति जूलियत को मार दे तो बादशाह उसको बहुत सारे अनामात से नवाजेगा और अपनी बेटी भी उसे देगा। और बादशाह दाऊद जो बचपन से अपनी ज़िंदगी में बादशाहत को देखता, जिसकी सोचों में खुदावंद का ला, खुदा का मोहब्बत का बसा और खुदावंद की ज़ात का प्यार जो था, वो शख्स अभी नौजवान है और वो और आगे जाकर और लोगों को पूछता है। उन्होंने भी उसके साथ यही बात की और उसकी बातों के सबब का बड़ा भाई अलियाब जो है वो उसको गुस्से भी होता है, झिड़कता भी है, कहता है मैं तेरी शरारत को जानता हूं। और वो अपने भाई से कहता है मैं तो बस बात ही कर रहा हूं। और जब दाऊद की ये बातें सब ने सुनी तो दाऊद को शाऊल बादशाह के सामने पेश किया गया। और जब उसने कहा कि मैं इस फ़लस्तीन के साथ लड़ना चाहता हूं, जंग करना चाहता हूं, तो शाऊल ने उसे कहा कि क्या बेटा तू लड़ सकता है। और शाऊल के जवाब में मुक़द्दस दाऊद ये कहते हैं कि हाँ, मैंने शेर को मारा है, रीछ को मारा है, तो ये उनमें से एक जैसा होगा। और कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि मुक़द्दस दाऊद को उस वक्त के बादशाह शाऊल ने कहा कि जा, तेरा खुदाम तेरे साथ रहे। ये बड़ी बात है जब बुजुर्ग लोग किसी को बरकत देकर भेजते हैं। और कलाम मुक़द्दस में हम पढ़ते हैं कि दाऊद जो है वो मैदान जंग में आता है
اور وہاں جب تیاری کرتے ہیں وہاں سے تو داؤد کو ساؤل کے ہتھیار دیے گئے، داؤد کو ساؤل کے پہننے کے تمام طرح کے جو سیکورٹی ویپن سے عطا کی گئے، لیکن ساؤل نے کہا کہ یہ ہتھیار میرے آزمائے ہوئے نہیں، داؤد نے کہا کہ یہ ہتھیار میرے آزمائے ہوئے نہیں۔ اور جب داؤد وہاں سے نکلتا ہے تو اس کے 5 چکنے پتھر اور اپنے فلاخن کو ساتھ لیا جو اس کے ہمیشہ آزمایا ہوا تھا، جس پر اس کا توکل تھا۔ ابھی یہ وقت نہیں ہے کہ ان رازوں کو کھولے یا اس پر بات کی جائے، میں مختصر یہ کہنا چاہتا ہوں کہ داؤد خدا پر بلیو کرتا تھا اور وہ آگے چلا اور وہ میدان جنگ میں آ گیا، اور ایک طرف وہ فلسطی تھا اور ایک طرف یہ نوجوان مقدس داؤد جو ہے وہاں موجود ہے۔ اور یہ نوجوان بچہ تھا، بالکل اس کے رخسار جو تھے وہ پلپلے جیسے آج کے دور میں جاپانی پھل جیسے ہوتے ہیں، یہ بالکل خوبصورت بڑا پیارا بیٹا۔ اور یہ وہاں گیا، اس نے جب اس کے سامنے میدان جنگ میں اترا مقدس داؤد، تو کلام مقدس میں لکھا ہے کہ وہ جو فلسطی تھا وہ بڑے جوش میں آ گیا، بڑا اس کو غصہ آیا کہ تو مجھے لاٹھی اور چوراہے کا تھالا لے کر مجھے بھگانا چاہتا ہے، کیا تو مجھے کتا سمجھتا ہے؟ اور کلام میں خدا میں لکھا ہے کہ اس نے بڑی فضیلت کی اسرائیل کی فوجوں کی، اور خدا کا بندہ مقدس داؤد جو ہے وہ اسے ایک جواب دیتا ہے۔ آئیے اس جواب کو کلام اقدس میں سے پڑھتے ہیں، اس نے کیا اسے کہا اور خدا کی ذات معتبر نے کیسے اس کی مدد کی۔ اور کلام اقدس میں لکھا ہے اس کی 45ویں آیت سے لے کر 17واں باب اور اس کی 45 آیت پہ، اور داؤد نے اس فلسطی سے کہا کہ تو تلوار اور بالا اور برچھی لیے ہوئے میرے پاس آتا ہے، پر میں رب الالفاظ کے نام سے جو اسرائیل کے لشکروں کا خدا ہے جس کی تو نے فضیلت کی ہے تیرے پاس آتا ہوں، اور آج ہی کے دن خداوند تجھ کو میرے ہاتھ سے میں کر دے گا، اور میں تجھ کو مار کر تیرا سر تجھ پر سے اتار لوں گا، اور میں آج کے دن فلسطینیوں کے لشکر کی لاشیں ہوائی پرندوں اور زمین کے جنگلی جانوروں کی کو دوں گا، تاکہ دنیا جان لے کہ اسرائیل میں ایک خدا ہے، اور یہ ساری جماعت جان لے کہ خداوند تلوار اور بالے کے ذریعے سے نہیں بچاتا، اس لیے کہ جنگ تو خداوند کی ہے اور وہی تم کو ہمارے ہاتھ میں کر دے گا۔ اور کلام مقدس میں لکھا ہے اور ایسا ہوا کہ جب وہ فلسطی اٹھا اور بڑھ کر داؤد کے مقابلہ کے لیے نزدیک آیا تو داؤد نے جلدی کی اور لشکر کی طرف اس فلسطی سے مقابلہ کرنے کو دوڑا۔ داؤد نے اپنے تھیلے میں اپنا ہاتھ ڈالا اور اس میں سے ایک پتھر لیا اور فلاخن میں رکھ کر اس فلسطی کے ماتھے پر مارا، اور وہ پتھر اس کے ماتھے کے اندر گھس گیا اور وہ زمین پر منہ کے بھل گر پڑا۔ سو داؤد اس فلاخن اور ایک پتھر سے اس فلسطی پر غالب آیا اور اس فلسطی کو مارا اور قتل کیا۔ داؤد کے ہاتھ میں تلوار نہ تھی، اور داؤد دوڑ کر اس فلسطی کے اوپر کھڑا ہو گیا اور اسی کی تلوار پکڑ کر میان سے کھینچی اور اس سے قتل کیا، اور اس سے اس کا سر کاٹ کر اس کے دان سے جدا کر دیا۔ ہیلیلویا۔ کلام مقدس میں ہم یہ دیکھتے ہیں مقدس داؤد کی زندگی، اس نے اس جاتی جولیت کے قد کی طرف نہیں دیکھا، اس نے اس کی فضیلت اور اس کی باتوں کی طرف دیکھا، اور اپنے قوم کے خدا لشکروں کا رب جو فوجوں کا خدا ہے اس پر نگاہ کی، اور وہ مسئلہ جو اس کی زندگی میں تھا، داؤد کے زندگی میں کام کرتا تھا۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ داؤد دکھنے میں تو وہ چھوٹا تھا، لیکن اس کی حضوری اس قدر خدا کی بڑی تھی کہ وہ جاتی جولیت سے کہیں بڑا ہو گیا۔ اس نے خدا پر نگاہ کی کہ جتنے چاہے کروڑوں اربوں خربوں جاتی جولیت ہوں، خدا کی ذات معتبر سے چھوٹے اور حقیر ہیں۔ ہاللویا۔ خداوند کے سامنے کوئی جاتی جولیت آپ کے سامنے کھڑا نہیں ہو سکتا۔ آپ خداوند پر بھروسہ کریں، خداوند کا نام لے کر کسی بھی میدان میں جائیں جو خداوند نے آپ کے لیے متعین کیا ہے۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں آپ کی زندگی کے جولیت جو ہے وہ آپ کے سامنے کھڑے نہیں رہ سکے۔ آپ یہوہ کا نام لے کر اس کے قدوس بیٹے یسوع کے نام میں اپنے منہ سے بولے ہوئے ان لفظوں کو لیں اور خدا کے کلام پر بھروسہ کر کے اس کے متعلق جو کہیں گے، کیونکہ اب تو خدا کا کلام یہ سکھاتا ہے کہ آپ کے پاس یہ پاور ہے کہ آپ کا آسمانی مقاموں میں ابلیس کے بڑے بڑے قلوں کو ڈھا سکتے ہیں۔ میرے عزیزو، اب تلوار بالے سے نہیں بلکہ خدا نے آپ کو کلام دیا ہے، اگر آپ بولیں گے تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ آپ کی زندگی کے جاتی جولیت مر جائیں گے، آپ کے سامنے نہیں کھڑے رہ سکیں گے۔ خداوند آپ کے روح کی تلوار آپ کو دیتا ہے، اپنے کلام کی تلوار آپ کو دیتا ہے۔ آئیے اس کو استعمال کیجئے، اور جو آپ کی زندگی میں حائل جاتی جولیتیں ہیں ان کا سار ان کی تلوار سے ہی قلم کر دیجئے۔ یہ میرا پیغام ہے۔
اے قوم کے نوجوانوں، بزرگوں، بچوں، اٹھو، دعا روزے میں خدا کے حضور میں بڑھو، خدا کے کلام کو جانیے، خدا کے کلام کے مطابق آگے بڑھیے. آپ کی فوجیں ہمیشہ فاتح رہیں گی، آپ کے دشمن آپ سے مغلوب رہیں گے، کوئی آپ سے نہیں جیت سکتا اگر یہوہ ہمارے ساتھ ہے. سو گاڈ بلیس یو. آئیے خدا پر توکل کیجئے اور ہمیشہ فاتح رہیے اور خدا میں خوشگوار مسرورانہ زندگی گزاریے. خدا آپ سب کو آج کے اس پیغام کے وسیلہ سے برکت دے اور مجھے یہ فضل بخشے کہ میں ہمیشہ خدا کا خادم ہوتے ہوئے آپ سب کی جو یوٹیوب پہ، میسنجر پہ، فیس بک پہ، واٹس ایپ پہ میرا خاندان ہے، آپ سب کی خدمت کرتا رہوں. گاڈ بلیس یو.